अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो भाइयों दोस्तों? ठीक ठाक हो? खैरियत से हैं? बिल्कुल खैर खैरियत से हैं। उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे। तो जनाब हम दिखाते हैं आपको बड़े मज़े मज़े का खाना। और आज मैं क्या खा रहा हूँ इस वक्त देखें, 11:15 बज गए हैं रात के। आपके लिए ये गोमती चाय वाला प्रोग्राम लेके आया हूँ, लेकिन इस वक्त मैं ना खाना खाने लगा हूँ, खाना। और ये जो खाना है ना, ये ये बहुत दूर से आया है जी, जर्मनी से आया है, जर्मनी से। मेरी बेटी पिछले हफ्ते जर्मनी पहुंची है वहाँ पे, तो उन्होंने वहाँ से फूड पांडा के ज़रिए भिजवाया है। आप एक दूसरे को खाना भिजवा सकते हैं चाहे दुनिया के जिस मर्ज़ी कोने में बैठे हैं, ठीक है। ये भी एक नई चीज़ है। तो देखें कि ये क्या है। हा, ये देखें जी, ये सर चीज़ का नान है। इसको आप कीमे वाला नान कह लें, या ये चीज़ है, इसमें चीज़ है, ये चीज़ का नान है, ठीक है। ये देखें, ये नान है और इसके साथ ये मैं दही डालूँगा, ये दही डालूँगा, ठीक है। तो दही के साथ फिर मैं आपको दिखाऊंगा ये कि मैं इसको कैसे खाता हूँ। ये देख लिए, आपको ये अच्छा लगा है। और ये जनाब सामने टीवी भी चल रहा है, वो भी देखें ये, ठीक है। मौलाना फजल रहमान साहब जाग रहे हैं। ये जनाब आपको दिखाते हैं, मज़ीद ज़रा इंतज़ार करें, ठीक है जी। ताड़ी पसंदीदा घूमती चाय भी आ गई है। घूमती चाय नियाजी को अडियाला जेल पहुँचाए, अगर उतों बच जाए तो फिर पागल खाने पहुँचाए, ठीक है ना जी। ये फरमाइश है सबकी। आए जी, आपके साथ प्यारी प्यारी बातें करें, बड़े मज़े मज़े की। एक तो ये मौसम बहुत अच्छा हुआ है, बाहर मौसम बड़ा ज़बरदस्त है। वो कहते हैं ना, तेरी 2 टकियां दी नौकरी ते मेरा लाखों का मौसम जाए। सावन जाए या मौसम जाए। तो आज हम बहुत जनाब मज़े मज़े की बातें करने लगे हैं आपसे, और घूमती चाय आपको दिखाते हैं जनाब कितना प्यारी है आज। बिस्मिल्लाह। ओए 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 ओए, क्यों भला अच्छी है ज़्यादा? क्योंकि मैं आप बनाई है। आप बनाइए जी, बहुत मज़े की है, बहुत मज़े की है। और आज हम शुरू में ही बता दें कि जनाब हमारे पास टॉपिक बहुत अच्छे हैं। इमरान खान ने इल्ज़ाम लगाया है कि जनाब शहबाज शरीफ इसराइल को तस्लीम करने लगा है। अल्लाह अकबर। फिर कहना जी साड़ी तैयारी नहीं सी, ਉਹਦੇ ਤੇ ਗੱਲ करनी है, इसराइल ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ करनी है, ठीक है ना जी। और कुछ इधर चैनल नहीं चलते यूट्यूब वाले, वो उन्होंने फरमाइश की थी, उन्होंने तो गल करनी है। तो पहले जनाब ये घूमती चाय हम मोहम्मद अनवर चौधरी साहब लंदन से, आज मेरी फ़ोन पे बात उनसे हुई थी, और माशाल्लाह बहुत मशहूर पर्सनैलिटी हैं, और उनके नाम करते हैं। मंसूर साहब को दुबई से नाराज़ हो रहे थे जी, तुसीं साडा नाम नहीं लेंदे। मैं आखिया जी ना तो तुहाडा मैं कल भी लिया सी। हसन साहब की कल चिट चैट हुई है मेरे साथ, अमेरिका से, टेक्सास या टेक्सिस, इन दोनों लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं, ये स्टेट है अमेरिका की। तो हसन साहब ये चाय आपके नाम है, ये चेस के क्या कहते हैं वैसे, चेस। और जनाब सलामत अली चौहान साहब के नाम चाय करते हैं। डॉक्टर मज़हर शाद साहब कनाडा से प्यार भरा सलाम आया है, और उन्होंने आने की दावत भी हमें दी है कि जी तुसी कनाडा आओ, तो सैर शहर कराइए। माशाल्लाह डॉक्टर साहब हैं और बहुत मशहूर है, बहुत मशहूर है। उनके छोटे भाई भी डॉक्टर हैं। तो मैं आखिया जी आवांगे कनाडा, नियागरा आबशार देखांगे। वैसे मेरा जुलाई अगस्त में इंशाल्लाह कोई हो सकता है कोई वर्ल्ड टूर लगे, तो जिन्हें जिन्हें दावत देनी हो मैंने दे दो। पहले ही सीट बुक करा लो, जिन्हें जिन्हें एक एक दिन वास्ते रखना है सानू, ठीक है जी। तो वर्ल्ड टूर इंशाल्लाह होगा जुलाई अगस्त में। अच्छा जी, उसके बाद इटली से हमें फ़ोन आया जी अब्बास महमूद साहब का, और हॉलैंड से शाहिद साहब, रोटरडैम हॉलैंड से।
اور کراچی سے جناب مسز زکریہ صاحب نے فون کیا ہے، انہوں نے کہا جی ہم آپ کا پروگرام بہت شوق سے دیکھتے ہیں، ہمیں بہت اچھا لگتا ہے۔ ان کا بیٹا جناب عبدالرحیم کھوکھر اور ہیرا ارم، بیٹوں کے لیے تو بڑا پیار ہے جی، یہ چھوٹے بیٹے ہمارے اپنے بھتیجے ہیں، بچے ہیں، بہن بھانجے ہیں، جو مرضی آپ سمجھ لیں، ان کو بہت پیار۔ اور محمد خان نیو یارک سے میرے پرانے دوست ہیں، بہت اچھے ہیں، ان کا چھوٹا بیٹا نور آئی لو یو، ٹھیک ہے۔ اور صابر صاحب نے سوڈیوال سے ہمیں جناب میسج بھی کرتے ہیں، فون بھی کیا ہے لاہور سے، اور شعیب رضا صاحب نے ہمیں اپنا نام لکھ کے بھیجا ہے، ان کو بہت بہت سلام۔ جور آباد سے، جور آباد میاں والی سرگودا، یہ ایک ہی علاقے ہیں، ہمارے اپنے علاقے ہیں، تو محمد اجاز صاحب نے سلام دیا ہے، اور لندن سے ندیم صاحب کا سلام ہے، اور حافظ بلال صاحب کا سلام ہے جی۔ یہ تو ہو گیا جی سلام، ٹھیک ہے جی۔ یہ گھومتی چائے جو ہے نا، آپ کا اپنا پروگرام ہے، ہمیں جب بھی موقع ملتا ہے ہم آپ کا نام ضرور اس میں دیتے ہیں، اور ہمیں بڑا مزہ آتا ہے۔ تو اب جناب مزے کی بات یہ ہے، یہ فون ادھر رکھ کے آپ سے بات کرتا ہوں کہ عمران نیازی کہتا ہے، ادھر شاید لائٹ آپ کو اچھی نہ، عمران نیازی کہتا ہے کہ جناب شہباز شریف اسرائیل تسلیم کرنے لگا ہے۔ ہائے اوے ہنسو یار ہنسو، جس کے اوپر ساری عمر 4 سال عمران کے اوپر الزام لگتا رہا، بلکہ ساری عمر ہی ڈاکٹر اسرار مرحوم ہو، حکیم جناب سعید صاحب ہوں، ان کی کتابیں ہوں، اور مولانا فضل الرحمان، یہ وہ سارے یہی الزام لگاتے رہے کہ یہ یہودی ایجنٹ ہے، الزام لگاتے رہے نا، ہم بھی الزام ہی کہہ رہے ہیں۔ اب وہی الزام عمران خان نے شہباز شریف پہ لگا دیے کہ یہ اسرائیل تسلیم کرنا چاہتا ہے۔ واہ واہ، یہودیوں کا اور اسرائیل کا داماد تو خود ہے، گولڈ سمتھ کا، ٹھیک ہے۔ کیسا بونگا ہے یار، کیسا بونگا ہے قسم سے۔ وہ چاہتا ہے کہ میں نے مذہبی کارڈ استعمال کرنا ہے یار، میں کسی طریقے سے کروں، اس کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کرے کیا کرے۔ وہ عمران خان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کرے، ٹھیک ہے۔ تو یہ حالات ہو گئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جناب آج وہ ایک پروگرام جو لگتا ہے سلیم صافی کے ساتھ، اس میں پروگرام تھا، پی ٹی آئی کے بندے ہی تھے، انہوں نے کہا کہ یہ نیازی کہتا ہے جی کہ مجھے وہ تیاری نہیں تھی، کہتا ہے جی بالکل تیاری تھی، وہ پی ٹی آئی کے 2 بندے بیٹھے تھے کے پی کے، کہتا ہے بالکل تیاری تھی جی، وہ خشک خوراک رکھی ہوئی تھی، اور پانی کے کنٹینر بھرے ہوئے تھے، سارے کنٹینر جتنے بھی آ رہے تھے، ٹرک، بسیں، گاڑیاں، ان میں کھانا پینا، یہ وہ ساری چیزیں تھیں۔ یہ نیازی نے ڈرامہ ہی کیا ہے کہ جی قسم خدا کی بہت بڑا ڈرامے باز ہے یار، بہت بڑا ڈرامے باز ہے، ماہر یو ٹرن۔ آج شہباز شریف نے اسے کہا ہے کہ یو ٹرن کا ماسٹر ہے، یہ سب سے بازی لے گیا ہے، ہر طرح سے بازی لے گیا۔ تو انہوں نے کہا جی سارا کھانا وانا تو ہمارے پاس تیار تھا، تو یہ اب ان کی مرضی ہے کہ جناب یہ الزام لگا رہے ہیں کہ جی ہماری تیاری نہیں تھی، آپ 1.5 مہینے سے تو تیاری کر رہے تھے۔ اور کہندے میری کمرج پہ گئی چک، تو ڈاکٹر نے کہا جی چک نہیں، اصل گل ہے کہ توں گیا ہے مک۔ تو عمران نیازی کی اصل گل ہے کہ وہ بیچارہ مک گیا ہے، ہوں بہانے لب رہے ہیں، کھسیانی بلی کھمبا نوچے، کہ جی وہ نہیں سی تے گڈیاں پیٹرول نہیں سی تے ٹائر پنچر ہوئے تے یہ ہے تو وہ، یہ سارا وہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ باقی جناب علی لمبی چوڑی باتیں آپ نہیں کرتے، میں نے آپ سے بڑی باتیں کی تھیں، اس وقت ٹائم ذرا اور زیادہ ہو گیا ہے، تو جن دوستوں کے کوئی یہ چینل نہیں نہ چلتے یوٹیوب چینل، میرا دل ہے کہ آپ سب لوگ چینل کھولیں، قسم سے اتنا مزے کا یہ پروگرام ہے، آپ سے گپ شپ لگا کے اتنا مزہ آتا ہے مجھے کہ میں اندر سے میں ایسے خوش ہو رہا ہوں جتنا مرضی پریشان ہوں۔ تو آپ لوگ بھی چینل کھولیں، اور جن لوگوں کے چینل
کو ہم ان کو گائیڈ کریں گے، جن کے نہیں چلتے وہ ہم سے رابطہ کریں، ان سے کوئی پیسے شیسے ٹھگیں گے ہم ان کا چینل چلوا دیں گے، آپ ہم سے رابطہ تو کریں جناب عالی، ٹھیک ہے؟ تو امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو صبح تک کے لیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں صبح والی۔ موسم باہر بہت اچھا ہے، لکھاں کروڑوں روپے کا موسم ہوا ہے، ذرا باہر جھاتی مار کے دیکھ لو۔